الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله عليك يا رسول الله، وسلم عليك يا حبيب الله. عشق محبت على حضرت، عشق رسالت على حضرت، عشق محبت على حضرت، عشق رسالت religious revival اور على حضرت، religious revival اور على حضرت، لورف مسنجر اور على حضرت، عشق محبت على حضرت، بولو عشق محبت، عشق محبت على حضرت، تيفو في ما كانو تكبا ايمان، تيفو في ما كانو تكبا ايمان، بقصير أرحات على حضرت، بقصير أرحات على حضرت، عشق محبت على حضرت، عشق محبت. ہم اعلیٰ حضرت کے ساتھ جنت میں جائیں گے انشاءاللہ، لیکن وہابیوں کو کیا معاملہ ہوگا؟ The day of judgment Najdi will go to dozer. The day of judgment Najdi will go to dozer. We will go to Jannat with Ala Hazrat. We will go to Jannat with Ala Hazrat. Ishq Muhabbat. عشق محبت على حضرت، عشق محبت على حضرت، عشق محبت. اب ان لوگوں کے لیے یہ جواب ہے، Don't come to me, I want you Wahhabi. Don't come to me, I want you Wahhabi. I have the sword of Ala Hazrat. I have the sword of I have the sword of Ala Hazrat. I have the sword of Ala Hazrat. Thanks Allah that He gave us Tajul Sharia. Thanks Allah that He gave us Tajul Sharia. He's the grandson of Ala Hazrat. He's the grandson of Ala Hazrat. عشق محبت، عشق محبت Ala Hazrat. We are here to join Ursi Nuri Amjad. We are here to join Ursi Nuri Amjadi. We are in the shade of Ala Hazrat. We are in the shade of Ala Hazrat. Why people follows the Allama Sahib? Why people follow of Allama Sahib? Because he's the follower of Ala Hazrat. Because he's the follower of Ala Hazrat. عشق محبت Ala Hazrat. Imam Mustafa Raza Research Center. Imam Mustafa Raza Research Center. Representative of Ala Hazrat. Representative of Ala Hazrat. Bolo عشق محبت Ala Hazrat. عشق محبت Ala Hazrat. عشق محبت Ala Hazrat. عشق محبت Ala Hazrat. سیدی سرکار حضور،
اعلیٰ حضرت کی شان میں تین شعر میں پیش کرتا ہوں، آپ حضرات ہو سکے تو میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں، انشاءاللہ میں اپنی جگہ لوں گا. احمد رضا کا تازہ گلستاں ہے آج بھی، احمد رضا کا تازہ گلستاں ہے آج بھی، خورشید علم انہیں کا، خورشید علم انہیں کا درخشاں ہے آج بھی، احمد رضا کا تازہ گلستاں ہے آج بھی. نیچا کرنے کو کتنے اڑے رہ گئے، نیچا کرنے کو کتنے اڑے رہ گئے، اعلیٰ حضرت بڑے تھے بڑے رہ گئے، اعلیٰ حضرت بڑے تھے بڑے رہ گئے، اعلیٰ حضرت ہے اعلیٰ مقام آپ کا، اس لیے سب کے لب پہ ہے نام آپ کا. اب طیبہ کے بازار میں بک گئے، اب کوئی کیا لگانے کا دام آپ کا، آپ کو بھی مجھ کو بھی جمع الفت بلا دشاہ، پیاسا جانے کا نا تشنا کام آپ کا. وادی رضا کی کو گے گی مالا رضا کا ہے، وادی رضا کی کو گے گی مالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ، جس سمت دیکھیے وہ بلا کا رضا کا ہے، اس سمت دیکھیے یہ بلا کا رضا کا ہے. وادی رضا کی کو گے ہی مالا رضا کا ہے، جو لکھ دیا گے اسے سند ہے وہ دین میں، جو لکھ دیا ہے اس نے سند ہے وہ دین میں، اہل قلم کی آبرو، اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے، اہل قلم کی آبرو رضا کا ہے، اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے. وادی رضا کی کوہ کے مالا رضا کا ہے، اہل ایمان تو کیوں پریشان ہے، اہل ایمان تو کیوں پریشان ہے، رہبری کو تیری کنزلی مان گئے، رہبری کو تیری کنزلی مان گئے، ہر قدم پر یہ تیرا نگہ بن گئے، شمع رشد و ہدایت سلامت گئے، مسلک اعلیٰ حضرت سلامت گئے، زندگی یہ نہیں ہے کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی نبی کے لیے، نہ سمجھ مرتے گئے زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے، صلح کل نبی کا نہیں سنیو، صلح کل نبی کا نہیں سنیو، سنی مسلم ہے سجا نبی کے لیے، سنی مسلم ہے سجا نبی کے لیے، اختر قدری خلد میں چل دیا، اختر قدری خلد میں چل دیا، خلد واگے ہر ایک قدری کے لیے، دامن شاہِ اسجد رضا تھام لو، دامن شاہِ اسجد رضا تھام لو، بھیجا رب نے انہیں رہبری کے لیے، بھیجا رب نے انہیں رہبری کے لیے، مفتی اعظم میرے اختر رضا کے بعد، مفتی یہ اعظم میرے اختر رضا کے بعد، لوگوں سنو یہ دور اب، لوگوں سنو یہ دور اب، سجد رضا کا ہے، لوگوں سنو یہ دور اب، سجد رضا کا ہے. السلام علیکم.